تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقا فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي. فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضيا فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، جس حديث کو میں سنانے جا رہا ہوں مشہور حدیث ہے، میں سناتا ہوں آپ کو، لیکن کئی ساتھی سال نہیں سنایا ہے اس حدیث، آج خیال ہوا کہ اس کو سنا دوں. اس میں اصلاح و تربیت کی بہت بات ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس حدیث کے مطابق اپنی زندگی کو بنانے کی توفیق فرما کر رہا ہے. فرماتے ہیں حضرت کعب بن اجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ منبر کے قریب آ جاؤ. ہم لوگ حاضر ہوئے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر کے پہلے درجے پر قدم مبارک رکھا تو فرمایا آمین. جب دوسرے پر قدم رکھا تو فرمایا آمین. جب تیسرے پر قدم رکھا تو فرمایا آمین. جب آپ خطبہ سے فارغ ہو کر نیچے اترے تو ہم نے عرض کیا کہ ہم نے آج آپ سے منبر پر چڑھتے ہوئے ایسی بات سنی جو پہلے کبھی نہیں سنی تھی. تین مرتبہ آمین.
آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت اس وقت جبریل اسلام میرے سامنے آئے تھے, اس وقت جبریل علیہ السلام میرے سامنے آئے تھے. جب پہلے درجے پر میں نے قدم رکھا تو انہوں نے کہا کہ حالات کو جیو, وہ شخص جس نے رمضان کا مبارک مہینہ پایا پھر بھی اس کی مغفرت نہ ہوئی. میں نے کہا آپ ہلاک ہوئیے وہ شخص جس نے رمضان کا مبارک مہینہ پایا پھر بھی اس کی مغفرت نہ ہوئی. میں نے کہا آمین. پھر جب میں دوسرے درجے پر چڑھا تو انہوں نے کہا ہلاک ہوئیے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا ذکر مبارک ہوا اور اسے درود شریف نہیں بھیجا. میں نے کہا آمین. جو آپ لجمی صاحب فرما رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں اس حدیث میں, جب میں تیسرے درجے پہ چڑھا تو انہوں نے کہا ہلاک ہو وہ شخص جس کے سامنے اس کے والدین میں سے دونوں یا کوئی ایک بڑھاپے کو پائے اور اس کو جنت میں داخل نہ کرائے. میں نے کہا آمین. رواہ حاکم وقال صحیح الاسناد, حدیث ضعیف نہیں ہے, صحیح الاسناد. فائدہ حدیث تو ہو گئی, فائدہ تھوڑی تشریح کیا انہوں نے. اس حدیث میں جبریل السلام نے تین بدعائیں کی ہیں اور حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تینوں کو آمین فرمائی. اول تو جبریل اسلام جیسے مقرب فرشتے کی بدوائی کیا کم تھی, اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آمین نے اور جتنی سخت بدوا بلا دیو لائی ہے. بدعا کرنے والے جبریل اسلام اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آمین فرما رہے ہیں, دونوں کی دعا ہو گئی. اللہ ہی اپنے فضل سے ہم لوگوں کو ان تینوں چیزوں سے بچنے کی توفیق کرنا پڑنا شاعری لکھ رہا ہے موت اور برائیوں سے محفوظ رکھے, ورنہ ہلاکت میں کیا تردد ہے, ڈرنے کیا دیا. دل منصور کی بات روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ خود حضرت جبریل نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آمین کہو تو حضور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا آمین. انہوں نے کہا کہ میں بد دعا کر رہا ہوں تو آمین کہوں. اول وہ شخص جس پر رمضان مبارک گزر جائے اور اس کی بخشش نہ ہو, یعنی رمضان مبارک جیسا خیر و برکت کا زمانہ بھی غفلت اور معاشی میں گزر جائے. رمضان مبارک میں مغفرت اللہ جنہ شانوں کی رحمت بارش برستی ہے. جس شخص پر رمضان مبارک کا مہینہ گزر گیا اس کی بدعمالیوں کوتاہیوں ویسے وہ مغفرت سے محروم رہے. یہ بہت بدبختی شخص ہے, رمضان مبارک گزر جائے اور وہ اس نے اپنی مغفرت نہیں کرا دی اعمال صالحہ استغفار گزر گئی تو اس کی مغفرت کے لیے اور کون سا وقت آئے گا, اس کی ہلاکت میں کیا تعامل ہے. اور مغفرت کی صورت یہ ہے کہ رمضان مبارک کے جو کام ہیں یعنی روزہ تراویح ان کو نہایت اہتمام سے ادا کرنے کے بعد ہر وقت کثرت کے ساتھ اپنی گناہوں سے استغفار کرتا رہے, برا عمل بدلا دیا اتنی بھی بدلا جائے گی, یہ کرنا ہے اعمال صالحہ. دوسرا شخص جس کے لیے بد دعا کی گئی ہے وہ ہے جس کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہوا اور وہ درود نہ پڑھے. اور بھی بہت سے روایات میں یہ ملعون وارد ہوا ہے, اسی وجہ سے بعض علماء کہتے ہیں جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہو تو سننے والوں کو درود شریف کا پڑھنا واجب ہے.
بہت کم اس کا بھی رواج ہے، عام طور سے لوگ نہیں پڑھتے، اپنے لوگ نہیں پڑھتے، اور جگہ تو خوبصورت لوگ پی کر پڑھتے ہیں، اس میں کمی ہے، میں لوگ کر رہا ہوں اپنے لوگ میں یہاں پر پہننا اٹھنا رہتا ہے، آتی حدیثیں آتی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آتا ہے، بہت کم لوگ پڑھتے ہیں، بہت کمی ہے، کبھی کوتاہی بھی دیکھنا چاہیے۔ بعد احادیث میں اس شخص کو شقی اور بخری تر لوگوں میں شمار کیا گیا ہے، کیا گیا ہے، جنت نیز جنت کا راستہ بھولنے والا ہے، حتیٰ کہ جہنم میں داخل ہونے والا ہے، اور بددین تک فرمایا گیا ہے، بددین شخص ہے، جہنمی آدمی ہے، یہ بھی وارد ہوا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک نہ دیکھے گا۔ جیسے کئی سال کے بعد سنا رہا ہوں، اس وقت کنتھالیہ میں سنایا تھا، بڑی مشکل سے حدیث ملی تھی، کال مل گئی ہے، کوتے بڑے کام سنائی جانا چاہیے، بہت مشکل سے ملی تھی، ابھی بشکار میں آئے حدیث جب نہیں ملی تھی، بہت مشکل سے دیکھا رہی ہوں گے، جیل بھی رہے ہوں گے تلاش میں، نہیں کئی سال ہوا۔ یہ بھی وارد ہوا ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرے مبارک نہ دیکھے گا، کتنی بڑی بدقسمتی، کتنی بڑی محرومی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہوں، آپ کے چہرے مبارک نہ دے، اللہ مجھے بہت سچی نبی بہت ہی مؤثر ہونی چاہیے، اس کا اثر ہونا چاہیے، اس میں اثر نہ ہو تو اللہ سے توبہ کرنا چاہیے اور دعا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اللہ رسول کے باتوں کے سننے سے اثر ہونا چاہیے، نہ اثر دیجیے۔ فرماتے ہیں آپ کے ظاہری اشارات اس قدر سخت ہیں، ان کا تحمل دشوار ہے، اور کیوں نہ ہو کہ آپ کے احسانات امت پر اس سے کہیں زیادہ ہیں جو تحریر و تقریر کا احضا کر سکے۔ حضور نے منبر پر کہا بتلاؤ من احسن جودن، بہت مشہور حدیث ہے، اس کو اٹھا کتاب میں نقل کر دیے گا، من احسن جودن، بہت پروگرام کیا ہے باہر، انہوں نے فرمایا کہ من سب سے زیادہ جود والا بخشش والا کون ہے، صحابہ نے اپنے عادت کے مطابق کہا اللہ رسول والا، نہیں بتایا اللہ رسول لال، فرمایا کہ اللہ رب العزت اجود جودن ہے، سب سے جود کرنے والا، اس پر بہت پہلے بیان کرتا تھا، وہ دیر سے کوئی بیان ہی نہیں کیا میں نے، سب سے زیادہ بخشش والا اللہ ہے، اسے تم کو وجود بخشا، ایمان کی دولت سے نوازا، یہی بڑی بات ہے کہ اس کا جود سب سے زیادہ ہے بخشش، من اجود جودا، انہوں نے کیا جواب دیا اللہ رسول اللہ تعالیٰ، اپنے علم کی بھی نفی کر دیتے ہیں صحابہ، اتنا فنا تھے حضور کے سامنے اپنی علمی بات بھی نہیں کرتے تھے کہ اس میں بھی ایک قسم کا ادعا نہ ہو جائے، اس میں کر اللہ رسول آئے سیدھی سیدھی بات۔ اس کے علاوہ آپ کے حقوق امت پر اس قدر زیادہ ہیں، ان کو دیکھتے ہوئے درشین نہ پڑھنے والوں کے حق میں ہر وہی تنبی بجا مناسب ہے، جو بھی وہی دار ٹھیک ہے، اتنے احسانات حضور صلی اللہ علیہ وسلم امت کے لیے دعا فرماتے تھے، اللہ معاصر ہی لی امتی، میری امت کی اصلاح فرمائی، مزدلفوں میں دعا کیا ہے، کہاں کہاں دعا، عرفات میں امت کے لیے دعا، امتی امتی، قیامت میں مل اٹھیں گے اور انبیاء کہیں نفسی نفسی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امتی امتی فرمائے، ہے نا، یہ دعا کریں ہوتا ہے امتی، اس کا استحضار۔
حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ان آیات کا استعمال بہت ضروری ہے, جیسے اللہ تعالیٰ کے ان آیات الطاف کا اسی طریقے سے خود درود شریف کے فضائل اس قدر ہیں, ان سے محرومی مستقل بد نصیبی ہے. اس سے بڑھ کر کیا فضیلت ہوگی کہ جو شاید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مطلب ضرور پڑھے حق تعالیٰ شانہ اس پر 10 مرتبہ رحمت دے دیتا ہے. میں نے کہا پھر مجلس کریں گے یہی ہو جائے. نیم ملائکہ کا اس کے لیے دعا کرنا, گناہوں کا معاف ہونا, درجات کا برا ہونا, احد پہاڑ کے برابر ثواب ملنا, شفاعت کا اس کے لیے واجب ہونا وغیرہ وغیرہ امور مزید بڑا انتظام ملے گا. مجھے نیند اللہ جل شانہ کی رضا, ان کی رحمت, ان کے غصے سے امان, قیامت کے حوصلے نجات, سب طرف سے انصاف. مرنے سے قبل جنت میں اپنے ٹھکانے کا دیکھ لینا سب سے بڑے بات ہے. جب شریف کے خاص خاص مقداروں پر مقرر فرمائے گئے, اتنا پڑھو تو یہ ملے گا, اتنا پڑھو درو شریف. ان سب کے علاوہ درو شریف سے تنگی معیشت اور فقر دور ہوتا ہے. عالم لکھ رہے ہیں, متفق کتاب ہے یہ. اللہ اس کے رسول کے دربار میں تقرب نصیب ہوتا ہے قرب اللہ کے ذریعے. دشمنوں کو مدد نصیب ہوتی ہے اور قلب کا نفاق اور زنگ سے صفائی ہوتی ہے. نفاق جو اسے پڑھنے سے قلب سے نفاق کا زنگ جو دور ہوتا ہے, لوگوں کو اس سے محبت ہوتی ہے. جو درشی پڑھتا ہے لوگوں سے محبت, اور بہت سی بشارت ہے جو درشی کی کثرت پر احادیث میں وارد ہوئی ہے. اور حدیثیں دیکھ لو کے نہیں ہے, حضرت تھانوی نے بھی لکھا, اور لوگ بھاشا کو حدیث اور لکھا ہے, اور بہت ہے. دلال خیرات پڑھ لیجیے, وہ درشی بڑی جامع ہے. حضرت صاحب کہتے تھے کہ تین کتابوں کو لازم رکھتا ہوں, قرآن شریف, مثنوی شریف اور دلائل خیرات. اور حضرت قاسم صاحب کہتے تین کتاب المینی ہیں, قرآن شریف, بخاری شریف اور مثنوی شریف. ان کا وہ اور ان کا یہ ٹھیک ہے نا؟ ارے تو جانتے ہیں, میں کیا ٹھیک ہے, سنے ہی نہیں ملے گی یہ سب کتاب. کوئی لوگ کہتے ہیں دیور میں کہ ہمارا کہاں سے بیان کرتے ہیں, میں تو امیر الروایا سے بیان کرتا ہوں جن کو آپ پڑھتے نہیں, سب لکھا ہوا ہے. یہ سب بڑا کاسی کہ حیات وغیرہ سب دیکھی پڑھی, کون پڑھتا ہے؟ اور خرید کے پڑھا تھا, اور موتی کوئی کتاب 10 روپئے کوئی خریدتا ہے جس میں یہ روایات پڑھ لیں گے؟ پان کوئی نہیں چھوڑتا گرانی میں, پان چھوڑتا ہے, بیڑی پھینک چھوڑتا ہے, سگریٹ چھوڑتا ہے, لیکن 2 روپیہ چندہ نہیں دیتا ہمارے سے, کہتا وہ بڑی مہنگائی ہے. یہ ہے مطلب دین سے تعلق کا, یہ حال ہے. دینی کتابوں کو تارا بہت. حضرت بادشاہ کا اپنا جو آپ کا رہتا ہے, حضرت شاہ نے کہا کہ کتاب میں ملفوظات میں تو یہ ہے کہ اس سے کچھ طبی قدرات کے اس میں شبہ ہو جاتا ہے, کوئی بات ہے ارے یہ تو ایسے ہیں, لیکن جو آپ کا اس میں کیا ہے جو لکھ رہا ہے پتہ نہیں کون کیسا ہے, کچھ پتہ نہیں کرتا. اور زبانی ہم بیان کر رہے ہیں جو بات, اس میں اشکالات ہو سکتے ہیں. یہ پڑھنے میں آپ کا اشکال رکھا لکھا ہوا دوسرا لکھے ہوئے, یہ وہی کہہ رہے تھے اس کو پھر دیکھ لیجیے. انہوں نے کہا کہ کتاب جو ہے زیادہ مفید ہے بڑی تکلیف کی شکم دل مودی. اور درشری کر آگے سے پکار کی تصریح کی ہے کہ ایک مرتبہ عمر بھر میں درشری کا پڑھنا عملاً فرض ہے, ایک مرتبہ پڑھنا فرض. اس پر علماء مذہب کا اتفاق ہے, تمام علماء کا اتفاق ہے زندگی میں ایک بار درشری پڑھنا فرض. البتہ اس میں اختلاف ہے کہ جب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہو ہر مرتبہ درشی پڑھنا واجب ہے یا نہیں,
یہ مسئلہ بیماری بنایا گیا. بعض علماء کہنا دیا ہر مدد شیخ کا پڑھنا واجب یہ بھی ہے اور دوسرے پاس کے نہیں مستحب. ایک مرتبہ تو فرض ہے ہر مجلس میں نہیں عمر میں وہ فرض ہے, لیکن ہر مرتبہ درد میں در شری حضور عرض صلی اللہ علیہ وسلم نام ہے بہت ادب ہے, نام بھی لکھنے میں رعایت کرو صلی اللہ علیہ وسلم. اس ساتھ کو ہمارے علماء نے پسند نہیں کیا ہے, محمد ساتھ نہیں دیتے ہمارے علماء نے بدلا ہے جائز ہونا اور بات سمجھا مجھے ہمارے علماء نے کیا پورا لکھو کیا مشکل لکھا ہے. محدثین اپنے درشنی کی وجہ سے جنت میں چلے جائیں گے, کیوں؟ کیونکہ محدث جب ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نام آئے گا اور صلی اللہ علیہ وسلم آئے گا. اس طریقے سے سکون درشنی جو محدث ہے وہ روزانہ پڑھتا ہے چاہے وہ تسبیح نہ لیے جائے پڑھ رہا. بعض علماء کے نزدیک ہر درو شریف کا پڑھنا واجب ہے اور دوسرے پاس کے نزدیک مستحب. تیسری مرشد کون ہے؟ دو ہو گئے, درو شریف نہ پڑھنے والا اور رمضان کو پانے والا اور فرض نہ کرانے والا. تیسرا کون ہے؟ تیسرا مرشد جس کے بوڑھے والدین میں سے دونوں یا ایک موجود ہوں اور وہ ان کی اس قدر خدمت نہ کرے جس کی وجہ سے جنت کا مستحق ہو جائے. والدین کے حقوق کی بھی بہت سی احادیث میں تاکید آئی ہے والدین کے حقوق, اللہ تعالیٰ توفیق دے. لیکن یہ بھی آیا حدیث میں والدین کی نفرانی آخر میں عام ہو جائے گی, دوستوں کی جتنی قدر ہوگی اتنی والدین کی قدر نہیں ہوگی. موجود ہے لیکن حدیث ہے دوستوں کو قریب کیا جائے گا والدین کو دور کیا جائے گا. والدین کو ہم لوگ انگلینڈ میں کوئی آدمی ہمارے زخمی ہو گئے تھے تو ہم لوگ ہوا کہ بھائی فلاں آدمی ہے وہی بلکہ ہم کو بلایا تھا انہوں نے بھی بہت شیخ الحدیث صاحب کو وہی لے گئے تھے وہاں بنے گئے تو وہ آگے بس وغیرہ کے اس میں بہت زخمی ہو گئے تھے تو ہم لوگ گئے دیکھ رہے ہیں اسپتال میں, بہت بڑا اسپتال تھا ہمارے ساتھ بہت سے لوگ تھے. آئے واپس میں ایک بوڑھی عورت انگریز دوسرے کمرے سے دیکھ رہی تھی تو اسے اپنے لوگوں سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں, تو اسے کہا کہ یہ مریض کے شناسائی لوگ ہیں ملنے والے لوگ ہیں. ہائے افسوس میں اتنی دیر سے ہوں میرا لڑکا بھی اس کو پوچھنے نہیں آیا, افسوس میں اتنی دنوں سے میں ہوں میرا لڑکا بھی مجھ سے پوچھے نہیں ہے. اسلام میں یہ حقوق ہیں, اسلام کے حقوق اللہ حقوق کے بعد اللہ ہم سب کو توفیق دے گا. میری ماں تو بچپن ہی میں بنی وہ پاپا سے میری باپ تھے, میں گھر میں سے پوچھا آپ نے کیا ہم اس کا کرنا کیے ہماری سرکار کیا نہیں بہت کیے کچھ نہیں کیے کیا ہو والی صاحب اللہ تعالیٰ دعا کیجیے جو کمی ہے رہ گئی وہ پوری ہو جائے اللہ پوری کر سکتا ہے. تیسرے گوشت جس کے بوڑھے والدین میں سے دونوں یا ایک موجود ہوں اور ان کی اس قدر خدمت کر سکے جس کی وجہ سے جنت کا مستحق ہو جائے. والدین کے حقوق کی بھی بہت سی احادیث میں تاکید آئی ہے, پیش نظر رکھنا چاہیے. علماء نے ان کے حقوق میں لکھا ہے کہ مباح امور میں ان کی اطاعت ضروری ہے, مباح امور میں ان کی اطاعت ضروری ہے. لیکن یہ بھی لکھا ہے کہ ان کی بے ادبی نہ کرے, تکبر سے پیش نہ آئے. اچھا لیجیے اگرچہ وہ مشرق ہوں, یہ دیکھیے مشرق ان سے بھی بے ادبی سے پیش نہ ہو, اپنی آواز کو ان کی آواز سے اونچی نہ کرے. لاتر ان کا نام لے کر نہ پکارے,
किसी काम में मुझे पेश कर भी न करे, जैसे ओलमा कहा है पेश वालदेन कर दिया बड़ा हक। अमन मेहरबानी को नहीं मुनकर में नरमी करे, मुझे कुछ कहना भी तो अदब से कहो, उनकी नमाज छूट सकती है कोई और बात, लेकिन अदब का काम आप छोड़ नहीं सकते। अदब से कही अब भाई ये चीजें शरीर में ये भी तो अदब का है। अगर कुमूर न करे तो सुकूत करना चाहिए, दीजिए डालना फटकारा ना शुरू कर दे और हिदायत की दुआ करते रहे करता रहे। अगर हर बात में उनका बहुत ही एहतराम मजबूत रखे। एक रवायत में आया है कि जन्नत के दरवाजे में से बेहतरीन दरवाजा बाप है, बाप है, तेरा जी चाहे उसकी हिफाजत कर या उसको जाया कर ले, जन्नत के दरवाजे बाप है, बाप नहीं बाप है, उसकी रियायत करोगे तो वो दरवाजा खुलेगा बंद हो जाएगा। एक सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हु से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया, एक सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त फरमाया कि वालिदैन का क्या हक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि वो तेरी जन्नत है या जहन्नम, उन्होंने अच्छा मामला किया तो जन्नत बड़ा मामूल अल्लाह, यानी उनकी वजाहत उनकी रजा था उनकी, यानी उनकी रजा जन्नत है और नाराजगी जहन्नम है। एक हदीस में आया है कि मोती बेटे की मोहब्बत और शफ़क़त से एक निगाह वालिद की तरफ एक मकबूल हज का सवाल रखता है। मोती बेटे की मोहब्बत और शफ़क़त से एक निगाह वालिद की तरफ, मोती बेटे की मोहब्बत और शफ़क़त से एक निगाह वालिद की तरफ एक मकबूल हज का सवाल रखता है। एक हदीस में इशाद है कि शिर के सिवा तमाम गुनाहों को जिस कदर भी चाहे अल्लाह माफ फरमा देते हैं। वो खास बात है, मैं कहीं निशान में लगा है दाई की हदीस मैंने देखा, फरमाते हैं शिर के अलावा शिर के तमाम गुनाहों को जिस कदर भी चाहे अल्लाह माफ फरमा देते हैं, मगर वालदैन की नाफरमानी का मरने से कबल दुनिया में भी वो बाल पहुँचता है बाप के। एक सहाबी ने अर्ज किया कि मैं जिहाद में जाने का इरादा करता हूं, गौर से सुनने की बात है, आपका चाहना नबी की तालीमात पर गालिब नहीं आ सकता, नबी के चाहवा चलेगा आपका चाहवा नहीं चलेगा। क्या फरमा रहे हैं, मैं जिहाद में जाने का इरादा रखता हूं, दरिया फरमाया कि तेरी माँ भी जिंदा है, उन्होंने अर्ज किया कि हैं, उन्होंने फरमाया कि उनकी खिदमत कर कि उनके कदमों के नीचे तेरी जन्नत है। उन्होंने अर्ज किया उन्होंने फरमाया उनकी खिदमत कर उनके कदमों के नीचे तेरी जन्नत है। एक हदीस में आया है कि अल्लाह की रजा बाप की रजा में है, अल्लाह की रजा बाप की रजा में, और अल्लाह ताला की नाराजगी बाप की नाराजगी में, सिर्फ माँ ही नहीं बापों में मकान है। और भी बहुत सी रवायात है इसका एहतमाम, रवायात में इसका एहतमाम और फर्ज वारिद हुआ है। जो लोग किसी गफलत से इसमें कोताही कर चुके हैं और अब उनके वालदैन मौजूद नहीं हैं, शरीयत मुतहरा में उसकी तलाफी भी मौजूद है। एक हदीस इरशाद है जिसके इरशाद है कि जिसके वालदैन इस हालत में मर गए और वो उनकी नाफरमानी करता हो, उनके लिए कसरत से दुआ इस्तग़फ़ार करने से मोती शुमार हो जाएगा। दुआ इस्तग़फ़ार एक दूसरी हदीस में वारिद है कि बेहतरीन भाई बेहतरीन भलाई
باپ کے بعد اس کے ملنے والوں سے گزرے شروع ہو گئی. یہ بھی ایک کارن اس کے ملنے والے بولوں گے بھائی حدیث رہتا وہ تو ان کے ملنے والوں سے شروع. حضرت کے بعد لوگ آئے بڑے لوگ اس میں آئے تخاب حد سب بھی تھے بولنے والے ظاہر کہ وہ ہم لوگ کو شیخ زادہ ہونے کے بعد سے مانتے ہی تھے بہت. ہم نے ان کو بیٹھا کہ نہیں آپ یہاں بیٹھے. میں کہا انہوں نے کہا کہ آپ ہمارا کیوں حضرت. میں نے کہا آپ ہمارے حضرت کے ملنے والوں میں سے. حضرت یہاں اب جو آتے تھے حضرت آپ کا اہتمام کرتے تھے آپ ان کے ملنے والے ہیں تو اب ہماری ذمہ داری ہے ہمارے ساتھ کریں نہ کریں ہم آپ کے ساتھ کریں گے. یہ میں نے کہا ہمارے ساتھ کریں ہم اس کا مطالبہ نہیں کرتے کہ ہمارے ساتھ بھی آپ کریں. یہ ہم اپنی ذمہ داری بہت متاثر ہوئے بہت تخلصہ کر رہے ہیں بہت متاثر ہوئے ہمارے لیے یہی ہے کہ آپ کا احترام ہم کریں آپ تشریف لائے ہیں حضرت کے منظور نظر محبوب قلب تھے آپ حضرات وہاں انتقال کریں ہماری ذمہ داری ہے کہ آپ کی ہم قدر کریں. یہ حسن شروع برکات موتی. ایک دوسری حدیث میں آیا ہے کہ بہترین بھلائی باپ کے بعد اس کے مرنے والے سے شروع ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق ماں باپ کی نافرمانی بہت آئی ہے کہ جانی نہیں نکل رہی تھی کسی وقت کہا تمہارے باپ جو اس لڑکے کی کہا بھائی تمہاری ماں بھی خوش ہے کہا نہیں کہا اسی وجہ سے یہ نتیجہ ہے راجیش کا محفوظ ہے اسی کی نہیں پہ جو انہوں نے بلایا ماں نے معاف کیا یا تو وہ مر چکے تھے یا بعد میں معاف کیا تب ان کی نجات ہوئی ہر حدیث بول رہے بہرحال یہ مختصر حدیث طویل تھی. میں سب سمجھتا ہوں میں سوچتا تھا مارا سنا دوں گا میں نہیں سنا پاؤں گا مجھے سنا دیا نا اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو یہ آخری حدیث سمجھیے کل بھی ہے بیان کرنا اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو رمضان شریف کی قدر کرنے کی طرف اور شریف کے قدر کرنے کے طریقے دونوں ہی شفاعت دونوں شفاعت کریں گے. قرآن بھی شفاعت کرے گا اور رمضان بھی شفاعت کرے گا. قرآن کہے گا کہ یہ لوگ میرے لیے جاگے تھے بیدار رہے تھے پڑھتے تھے مجھ کو. روزہ کہے گا کہ کہے گا کہ روزے کو ایسے یہ لوگ دن میں دھوپ برداشت کرتے دھوپ گرمی برداشت کرتے تھے تو دونوں شفاعت کریں گے. کہتے ہیں شفاعت ہے رواج یہ شفاعت دونوں کی شفاعت کی جائے گی روزے کی بھی روزے اور قرآن کی بھی قرآن کی بھی شفاعت قبول ہوگی. حدیث میں آتا ہے کہ جب ملک مقرب وہ نبی مرسل شفاعت سے عاجز ہو جائیں گے تو قرآن شفاعت کرے گا. ملک مقرب فرشتہ مقرب فرشتہ نبی جو بھیجا ہوا ہے اس کی شفاعت قد ہو سکتی ہے مگر خدا کے کلام کی شفاعت سب سے زیادہ قرب پرانی کو اللہ تعالیٰ سے کیونکہ وہ صفت صفت ہے اللہ تعالیٰ کی. نبی بھی صفت نہیں ہے غیر مخلوق ہے. قرآن کی اہمیت بہت قرآن کی اہمیت قرآن کا حکم اس لوگ ماؤ گئے تھے نبی کو بنایا کہ آپ جو وہی کی جانے کی تلاوت کیا کیجیے جیسے امت کے لیے ضروری ہے تلاوت کرنا آپ کے لیے امت آپ اسے مسلسل نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق ہے. آپ حضرات تو آئی ہیں جمع ہے تیرے لوگ یہ سب آپ کے طرف کی بات ہے. خواجہ معصوم بہت کہتے ہیں گر نہ خاص سے دار نہ دادے خاص اگر وہ دینا نہ چاہتے تو طلب بھی نہیں دیتے. آپ اتنے روایے کم نہیں ہے. یہ ہمارے اندر سے کوئی مصیبت وغیرہ آتی تھی تو خانقاہ والوں کو کوئی ڈانٹے پڑکا دیتے
कहा तुम ठीक हो या सब ठीक हो जाए। तो मैं इस पर टाइम की इतने कम ही इतने भी नहीं करते थे, कहते तुम ठीक हो जाओ, खुदा की तरफ दुआ करो दिल से। बाद में सैलाब आता रहता था, सैलाब के आगे जाते थे, बारिश होती थी हर बार पानी, हम लोग उसका दुआ करो ठीक हो जाएगी। गन्ने खाते दाल न डालेगा, अगर वो देना न चाहते हैं तो तलब भी न देते। तलब ये बहुत बड़ी चीज है। ख्वाजा मासूम लिखते हैं कि गन न खाते दाल न डाले, अगर वो देना न चाहते तो तलब भी न देते। तलब का देना ये दलील है कि अल्लाह को देना चाहते हैं, मालूम नहीं रखेंगे। और जितने लोग मशा के हैं बल्कों की औलाद मालूम होती है तलब के नहीं मोहन। अब वो तारीख के अंदर तलब ही तो नहीं पैदा हुई, हर तारीख नबी भी आजिद हो गया अपनी वजह से। अब वो तारीख के अंदर मोहब्बत थी, उल्फत थी, रियायत थी, हिम्मत थी, तलब खुद अपने दिन की तलब नहीं थी, महरूम के महरूम। और जितनी जमा में महरूम, चाहे औरतों के अंदर हो, चाहे लड़कों के अंदर हो, चाहे शामिल के अंदर हो, चाहे खादमों के अंदर, तलब की कमी, ये चीज तलब के बगैर नहीं आ सकती। तलब तो सबको ही लाना होगा, तलब भी न हो तो अब क्या रह जाएगी। तलब को दर्जा अल्लाह अमल का देता है, तलब को अल्लाह ताला अमल का दर्जा देता है। तलब रखो वह जो अमल कर लिया तुमने, तहज्जुद की नमाज पढ़ने की तलब थी आपके अंदर, नहीं पढ़ सके, सवाब मिलता नहीं, सवाब दे तलब। और तलब थोड़ी सी तलब और थोड़ी सी तलब काम बनाने वाली है। अल्लाह अपने गुनाहों का इस्तेदार, अपनी कमियों का इस्तेदार, अपने जल्लात की निगाह। ख्वाजा मासूम लिखते हैं कि हर शख्स के लिए लाजिम है कि एक वक्त मुकर्रर करे जिसमें अपने जल्लात और तकसीरात का मुआतबा करे, इबादात का नहीं, खूबियों का नहीं, अपनी कमियों का इस्तेदार। ये मुराकबा, ये नहीं लिखा कि आप नमाज पढ़े तिलावत करें इसका मुराकबा शुरू कर दो, और मुराकबा इसी को हो जाता है ये जरा पढ़ाए। एक साथ थे रमदानी दायरे की बात है, यह सब रात में उन्होंने कहा कि हजार रात भर में हमने कौन सी पढ़ा कर्म कर दिया, अब वाकई बड़ी इबादत किया था उन्होंने, अब नहीं आदमी थे लिख दिया कि मैंने रात भर इबादत किया, तो नीचे लिख दिया अखला का क्या हाल है, बस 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 इतनी लिखा अखला का क्या। सब जैसे मोर नाचते नाचते मुरझा जाता है ना, उसे जब अपनी जल्दा सामने आती है आदमी भूल जाता है। इस वजह से लिखा है उलमा ने कि एक वक्त मुकर्रर करो जिसमें अपने तकसीरात और जल्दात का मुराकबा करो, हसनात का नहीं, हसनात तो नहीं है तुम्हारे, जल्दात। ऊ नमी पर बसुए तू जलाल, तू गुमाने में बरस खुदरा कमाल, हर के नक्शे खेस या दीदो शना सूए इससे माले खुदो अस्पताल। जिसे अपने नक्श को पहचाना, अपनी कमी को पहचाना, दो अस्पताल खुदा कर दौड़ा, और जिसने अपने कमाल को सामने रखा दो तीन मंदिर नीचे गिर गया। कमाल तो खुदा के लिए है, तुम कौन कमाल वाले हो। हर के नक्शे फेस या देव पूरे तस्वू का निचोड़ है मोर साहब, लेकिन कितने मोरी मोरी पढ़ते नहीं है, फारसी तो क्या आएगा। हर के नक्शे फेस या देव और शराब सुबह इससे मारे खुद, जिसे अपने नक्श को पहचाना, कमजोरी को कमी को, वो दो अस्पा ये कार वाले की जो चाल होती है घोड़े के एतबार से चाल होती है, इस कार में ऐसे घोड़े की कोठाई नहीं है, इसे दो अस्पा आज मारा रूम वही लिख रहे हैं। जिसने अपने नक्श को पहचाना, दो अस्पा ये दो घोड़े चल के ये बग्गी को लेकर भागते हैं, दूसरे 10-20 100 घोड़े ले जाएंगे पहुंचा देंगे खुदा तक। ऊ नमी पर रस पसुए दो जलाल, ऊ घुमाने में खुदा खुदरा कमाल। वो अल्लाह की तरफ इस वजह से नहीं पढ़ रहा है कि अपने मुतलिक कमाल का दावा करता है, कमाल का दावा करने वाला खुदा के दरबार में उसकी कोई गुंजाइश नहीं। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए अल अजद फखरी, आजिदी मेरे लिए फख्र है। आजिदी
روزہ رکھا, تلاوت کیا. ہمارے یہاں دیہات میں رات بھر ہوا اور صبح لاٹھی چل گئی. بہادر فرماتے تھے, اسے خود کہا اجی تمہارے گاؤں کے لوگوں نے رات بھر تلاوت کیا اور صبح لاٹھی کو چل گئی. تلاوت کا یہ اثر ہونا چاہیے, بس اتنا ہی کر رہے. بہت افسوس ہوا, رات بھر تلاوت اور صبح لڑائی جھگڑا, لاٹھی چل گئی. معلوم ہوا جو تلاوت وہی رسمی تھی. میرا تلاوت فرماتے ہمارے حضرت کے جو شخص اللہ اکبر کہتا ہے بار بار, پھر ان کے تکبر کا نام ایسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ اکبر من کل شیء, ہے نہیں اللہ اکبر من کل شیء, اللہ ہر شخص سے بڑا ہے. کہتے تو ہے کہ اللہ حضرت سے اپنے کمال کا دعویٰ دل میں, اس سے بڑھ کر کے کس میں نہیں ہو نہیں سکتا. میرا ہمارے مشاعر اس کی طرف اور نگاہ رکھتا ہے. تلاوت کر کے بھی بگڑا تو نہیں ہے, ذکر کر کے اس کے اندر بگاڑ تو نہیں پیدا ہوا ہے. عابد غرور دار, ظاہر غرور دار, عابد غرور دار, سلام نظر پور درا, غرور رکھنے والا عادی سلامتی کے ساتھ آگے نہیں بڑھ سکا. داہر غرور دار, ظاہر غرور دار, سلامت نبر دار, جو غرور رکھنے والا ہے عابد ہے لیکن آگے نہیں بڑھ سکتا, کیونکہ غرور کی وہاں گنجائش نہیں ہے, وہاں تو نیستی ہے. ہر کی نقش ہے خیز جان, آئینہ ہستی چپاشن نیستی, ہستی کا آئینہ نیستی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے, رمضان شریف کی برکت سے ہمارے اندر عاجزی آئے, غرور ختم ہو, کبر ختم ہو, توازو آئے, لوگوں کے ساتھ اچھا معاملہ ہو, معاملات کی صفائی ہو, تقوی میں سب داخل مولانا, اخلاق کی درستگی بھی اور معاملات کی درستگی بھی, معاشرت کی درستگی بھی, سب تقوی میں داخل ہے. انتصار عوامل و اجتناب نواہی, جتنے عوامل خداوندی ہیں سب کا انتصار کرنا یہ ہے تقوی, جتنے نواحی شرعیہ ہیں سے گریز کرنا یہ ہے تقوی. اللہ ہم سب کو توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. بہت سے لوگ کل بھی چلے جائیں گے, اس بنا پر میرے ذہن میں نہیں تھا لیکن اتنا بیان کیا اپنے لیے بیان کیا. اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق دے, دل کو درست کرے. نیس بیماری جو بیماری ہے دل, دل کی بیماری جیسی کوئی بیماری نہیں ہے. دل کو صاف ہو, ہارٹ اٹیک ہوگا دو بندی سے چل جاؤ گے, اور ہارٹ میں کفر آیا تہدار ہوں مل نیچے جاؤ گے. دونوں قلب کی بیماری ہے. یہ قلب میں کیا جسمانی ہے, وہ قلب روحانی ہے. اس قلب کے سنوارنے کی کوشش کرنا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے. قلب سب سے بڑا سردار ہے, اس وجہ سے اس کی صفائی, اس کی ستھرائی, اس کی صحت بہت ضروری ہے. آدمی کو غافل نہیں ہونا چاہیے, ہم سب لوگوں کو غافل نہیں ہونا چاہیے. کب کس کی کم بہت آ جائے کوئی نہیں کہہ سکتا. دیکھتے ہیں دن رات واقعات ہو رہے ہیں. بہرحال بات نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے اصلاح کی توفیق. اللہم اصلح لی شانی کلہ, اللہم اصلح لی شانی کلہ, ولا تکلنی الی نفسی طرف عین, ولا تنزغ منی صالح ما ہدیتنی, ولا تفتنی فیما احرمتنی. جن چیزوں سے محروم کیا اس کے فطرے میں نہ ڈال, جن چیزوں کو لے لیا اللہ تعالیٰ کا بدل عطا فرما. یا اللہ ہمارے خیر والی جو چیزیں ہیں اس سے مزید خیر فرمائیے, اس کو سلب نہ فرمائیے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو آفیت دے. اللہ ہم اصلی نہیں پھر سنی,
في الذرية اللهم أصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. ہماری ذریت کی اصلاح فرمائی ہے، ہمارے قلب کی اصلاح فرمائی ہے، دل دماغ کی طرح طرح کی بیماریاں جسمانیاں چلی ہوئی ہیں، لوگ آتے ہی رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو جسمانی بیماریوں سے بھی نجات دے، شفا دے، اور دل کی بیماریوں سے بھی. اللہ ہم سب کو توفیق دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، برحمت سید النبی الکریم صلی اللہ علیہ وسلم.